बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। यूक्रेन में जंग जारी है। आज वाज़ेह हो गया कि जो कल बातचीत थी, जो कि यूक्रेन का थर्ड राउंड था रशिया के साथ बातचीत का, वो नाकाम हो गया। कोई हतमी फ़ैसले ना हो सके और रशिया ने अपनी कंडीशंस वही रखी हुई हैं जो कि अभी तक यूक्रेन ने उनको तस्लीम नहीं किया। इन हालात में रशिया की जो फ़ौजें हैं वो आगे कुछ ना कुछ उनकी फोर्सेस आगे बढ़ रही हैं। रशिया का नुकसान भी काफ़ी हुआ है। 2 जनरल उनके अभी तक मारे जा चुके हैं। उसके अलावा आज यूक्रेन ने उनके 10 सोल्जर्स, 10 सिपाही रशियन फ़ौजी उनको बिठा के, जो कि वो कहते हैं कि जंगी कैदी हैं हमारे पास, तो उनको सामने रख के इन्होंने उसके बातचीत कराई, उनके इंटरव्यूज़ वगैरह दिखाए, एक प्रोपेगेंडा के तौर पे रशिया को जलील करने के लिए। दूसरी तरफ ये है कि पूरे यूरोप से वॉलंटियर्स जो हैं वो यूक्रेन पहुंचने शुरू हुए हैं। इंग्लैंड से वॉलंटियर्स जा रहे हैं और भी मुल्कों से। इसका मतलब ये है कि आने वाले दिनों में हो सकता है कि यूक्रेन का रवैया सख्त हो और वो शराइत वगैरह मानने से इनकार करे। दूसरी तरफ ये है कि रशिया फोकस कर रहा है कीव के ऊपर, जो कि इनका दारुल हुकूमत है, और उसमें थोड़ा थोड़ा आगे प्रोग्रेस भी हो रही है। शेलिंग की जा रही है मिलिट्री टारगेट्स पे, और मगरबी दुनिया तो कहती है कि सिविलियन टारगेट्स भी हो रही है, लेकिन सिविलियन टारगेट्स पे नहीं। हो सकता है कोई जाके स्ट्रे राउंड जो है वो कोई लग जाए जाके किसी सिविलियन टारगेट पे भी, लेकिन कोशिश उनकी ये है कि जो दारुल हुकूमत है उस पर कब्ज़ा किया जा सके, चुनाचे उसके ऊपर प्रेशर बढ़ाया जा रहा है। जहाँ तक ताल्लुक़ है जंग का, वो अभी सिर्फ 10-12 दिन हुए, 10 दिन हुए हैं, ग़ालिबन 10 या 11 दिन हुए हैं। और सैंक्शंस जो लगाई गई हैं रशिया पे, वो बड़ी शदीद किस्म की सैंक्शंस लगाई गई हैं, जिसमें अमेरिका का पूरा इत्तेहाद है, पूरा यूरोप उनके साथ है, और भी बहुत सारे मुल्क। सैंक्शंस इनकी बड़ी खौफनाक और ख़तरनाक होती हैं क्योंकि पूरी दुनिया का बिज़नेस जो है वो डॉलर में है। लेकिन देखने में ये आया है कि इस वक्त तक रशिया के ऊपर कोई बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट इन सैंक्शंस का नहीं हुआ। इफ़ेक्ट से मेरी मुराद ये है कि कोई ऐसी परेशानी रशिया को हुई हो जिससे कि वो अपना रवैया या अपनी शराइत बदल दे, या यूक्रेन से वो अपनी अफवाज वापस बुला ले। वो सूरत हाल ऐसी नज़र नहीं आती। तो लगता ये है कि फ़िलहाल तो जो सैंक्शंस हैं वो कामयाब नहीं हैं। यहाँ पे जो चीज़ सोच अभी आ रही है, और चाइना और रशिया चूँकि एक स्ट्रेटजिक पार्टनर्स हैं, तो उनके दरमियान जो चीज़ें तय पा रही हैं, उनमें एक चीज़ ये तय पा गई कि डॉलर की बजाय वो अपनी करेंसीज़ में तजारत करेंगे। और चाइना ने पहले भी ये रशिया के साथ एग्री किया हुआ था। बाज़ तजारत उनकी, बाज़ चीज़ों में ट्रेड वगैरह उनकी ऑलरेडी युआन या रूबल में हो रही थी, और अब वो मेरा ख्याल है अमेरिकन सैंक्शन से बचने के लिए मुकम्मल तौर पे वो अपना सिस्टम वज़ा कर लेंगे। और इसमें और भी वो मुल्क शामिल होंगे जो कि अमेरिका ने जिनके ऊपर सैंक्शंस वगैरह लगाई हुई। सोच ये है कि अमेरिका बदमाशी कर रहा है, जहाँ कहीं जी चाहता है वो सैंक्शंस लगा के तो दूसरे मुल्कों की इकॉनमी को बर्बाद करते हैं। अब ये सैंक्शंस क्यों लगती हैं? क्या अमेरिका के हाथ में क्या टूल है? वो ये है कि एक ज़माने में बहुत अरसा पहले अमेरिका ने ये जो तेल का कारोबार है, इसमें ये चीज़ मनवा ली थी, और तय हो गया था कि पूरी दुनिया जो तेल ख़रीदेगी उसकी ख़रीदो फरोख्त डॉलर में की जाएगी, पेमेंट्स डॉलर में होंगी। नतीजा ये कि वक्त के साथ साथ डॉलर जो है वो दुनिया की मेन करेंसी बन गई, और आज सारी दुनिया के जो स्ट्रेटजिक रिज़र्व्स हैं या उनके अपने फॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व्स हैं वो डॉलर में हैं। और डॉलर में होने की वजह से वो उसकी अमेरिका को दस्तरस रहती है, अमेरिका की रसाई रहती है। और पूरी दुनिया में जब वो अपना स्विफ्ट कोड सिस्टम ख़त्म कर दें या कोई पाबंदियां लगा दें, तो डॉलर की करेंसी ना होने की वजह से आप बाकी दुनिया के साथ कारोबार नहीं कर सकते। सो डॉलर का जो होल्ड है, या कह लीजिए कि मोनोपोली है जो डॉलर की, दर हकीकत वो मसला पैदा कर रही है। अब ये है कि चाइना और रशिया को छोटे मुल्क नहीं है। दोनों की इकॉनमी बहुत बड़ी है। रशिया तेल और गैस एक्सपोर्ट करता है, जिसकी वजह से उसको आमदन बहुत है। हथियार भी एक्सपोर्ट करता है, उनको आमदन है।
اور اس کے مقابلے میں چائنا کی اکانومی بہت بڑی ہے. کیا یہ ملک اس طرح رہ سکتے ہیں ان کے رحم و کرم پہ؟ لگتا یہ ہے کہ نہیں. اور اب سوچ یہ بھی امریکہ میں ڈیولپ ہو رہی ہے کہ ہم ہر جگہ سینکشنز لگا دیتے ہیں اور بڑے مطمئن ہوتے ہیں کہ ہم نے ان ملکوں کو دبا لیا ہے، لیکن چائنا اور رشیا کا کیس مختلف ہے. کیا یہ ملک ایسے رہیں گے؟ نہیں. لگتا یہ ہے کہ اب امریکہ کو بھی نکیل ڈالی جائے گی اور ہو سکتا ہے کہ یہ ملک بڑی جلدی اپنے لیے متبادل سسٹم وضع کر لیں. اس متبادل سسٹم میں فوری طور پہ جن ملکوں پہ سینکشنز ہیں وہ تو شریک ہو ہی جائیں گے، لیکن بہت سارے اور ملک جن کے پاس مثلا برطانیہ کا جو پاؤنڈ ہے یا یورو ہے یورپ کا، یہ کرنسیاں بے وقت ہو چکی ہوئی ہیں. ان کرنسیوں کو بھی یورپین نیشنز ہو سکتا ہے کچھ وقت دلانے کی کوشش کریں اور وہ بھی اس میں شریک ہوں. آج بھی آپ دیکھیے کہ کئی ملک ہیں جو کہ رشیا کے ساتھ تجارت کر رہے ہیں اپنے رشین ارینجمنٹ کے تحت. ان میں جرمنی اور سویڈن بھی شامل ہیں، کیونکہ یہ لوگ گیس لیتے ہیں اس سے اور انہوں نے پیمنٹ کرنی ہوتی ہے رشیا کو. رشیا اور چائنا پہلے ہی انہوں نے ایک دو مالیاتی ادارے بنائے تھے، لیکن بعد میں اس کو پرسو نہیں کیا اور انہوں نے وہ برکس بنایا تھا. پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک وہ انفراسٹرکچر کا بینک وغیرہ بنایا. اور برکس کا آپ کو یاد ہوگا کہ انڈیا اس کا پریزیڈنٹ تھا، شنگھائی میں انہوں نے آفیسز کھولے، لیکن وہ کوئی بہت زیادہ ادھر توجہ نہیں دی گئی کیونکہ زیادہ توجہ مالیاتی ادارے جو IMF وغیرہ ہے اسی پہ رہی. اب رشیا نے تو پہلے بھی رشیا کے ساتھ یہ ہوا تھا کہ انہوں نے 2014 میں جب کرائمیا پہ قبضہ کیا تو اس وقت اوباما ایڈمنسٹریشن تھی، انہوں نے سینکشنز لگائیں رشیا کے اوپر اور آپ نے دیکھا کہ رشیا کے اوپر ان سینکشنز کا کوئی بہت اثر نہیں ہوا. رشیا نے اپنا ایک علیحدہ سسٹم بنا لیا اور وہ سسٹم جو ہے اس کے تحت انہوں نے لینی شروع کی پیمنٹس. جو پابندیاں لگائی ہوئی تھی اوباما نے وہ ان کی رشیا کی بڑی بڑی کمپنیوں، ان کا ڈیفنس اسٹرکچر، بینک ڈیفنس کے جو اکوپمنٹ یہ بیچتے ہیں جس طرح S-400 وغیرہ بیچا ہے، انہوں نے ان چیزوں کے اوپر پابندیاں اوباما ایڈمنسٹریشن لگائی جس کی وجہ سے ان کو پیمنٹس وغیرہ کے لیے مشکلات آئیں. لیکن رشیا نے فوری طور پہ اس کا متبادل سسٹم تیار کیا اور اس میں انہوں نے خاصی کامیابی حاصل کی اور ان کو پیمنٹس وغیرہ جو ہیں وہ اس طرح ملنی شروع ہوئیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیے کہ رشیا کے تقریباً 200 ارب ڈالرز میں ریزروز تھے، 200 ارب ڈالر. انہوں نے اس کو کم کرتے کرتے ابھی کوئی تقریباً 14-15 بلین ڈالر رہ گئے ہیں ان کے ریزرو جو کہ ڈالرز میں ہیں. باقی انہوں نے یورو، یوان اور مختلف جو کرنسیز ہیں پاؤنڈ وغیرہ اس میں انہوں نے اپنے ریزروز وغیرہ رکھے ہیں. اب سوچ یہ ہے کہ یہ جو ڈالر کی تھانے داری ہے اس کو بہر صورت ختم کرنا ہے. اس میں چائنا اور رشیا تو آپس میں تو وہ ٹریڈ اس طرح کی کر رہے ہیں، لیکن جو رشیا نے اپنا سسٹم بنایا جس کے تحت وہ مختلف ملکوں سے ٹریڈ کر رہے ہیں، اس میں آج مارچ یعنی اس مارچ کے مہینے تک اس میں تقریباً 399 یوزرز شامل ہیں. 20-21 ملک بھی ہیں اور ہر ملک کی آگے سبسڈی، جیسے میں نے کہا کہ سویڈن اور جرمنی کے سرکاری بینک نہیں، لیکن ان کی سبسڈیز وغیرہ جو ہیں وہ اس رشین سسٹم کے تحت ان کے ساتھ بزنس کر رہی ہیں. لہذا امریکہ کا ٹوٹلی رشیا کو اپنے فائنینشیل سسٹم سے کٹ آف کر دینا وہ شاید فوری طور پہ تو اثر نہ کرے، لیکن اسی اثناء میں یہ جو فائنینشیل جوائنٹس ہیں خاص طور پہ چائنا، یہ توقع ہے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں اپنے لیے متبادل نظام بنانے میں بڑی تیزی کریں گے. اگر ان کے پاس IMF پہلے تو یہ کوشش کر رہے ہیں کہ IMF کا نظام بدلا جائے، اس کی کمپوزیشن وغیرہ بدلی جائے، اس کے رولز ریگولیشنز میں رشیا چائنا کو اتھارٹی ملے. اگر امریکہ وہ نہیں کرنے دیتا تو میرا اندازہ ہے کہ یہ ایک پیرلل سسٹم بنائیں گے، پیرلل اس کا ہو سکتا ہے کہ ادارہ بنائے جس کے ذریعے یہ ملکوں کو دینا شروع کریں، لون وغیرہ دینے کا کام کریں. اگر یہ صورتحال بنتی ہے تو بہت سارے ملک جو کہ آج IMF کے شکنجے میں ہیں، جس طرح پاکستان پھنسا ہوا ہے، وہ جان چھوٹ جائے گی. اور پھر اگر آپ کے پاس دو رستے ہوں کہ IMF بھی ہے ایک اور بھی ہے،
تو آپ پھر دونوں کو کمپیٹ کرا سکتے ہیں، ان کا کمپٹیشن ہو سکتا ہے کہ جو ہمیں اچھی ٹرمز دے گا ہم اس کی طرف جائیں گے۔ یہ وہ حالات ہیں جو آگے بنتے نظر آ رہے ہیں، اور اگر یہ صورتحال پیدا ہوتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ اور مغربی دنیا کی تھانے داری بڑی حد تک ختم ہو جائے گی، اور ان کے پاس پھر یہ جواز نہیں ہوگا یا یہ انتظام ایسا نہیں ہوگا کہ وہ آپ کو مالیاتی طور پہ تباہ کریں۔ آج اگر آپ دیکھیں تو ایران کے اوپر بڑی سینکشنز ہیں، جس کی وجہ سے ایران کی اکانومی کا برا حال ہے۔ انہوں نے ٹرکی پہ سینکشنز لگائی ہیں S-400 خریدنے پہ۔ ٹرکی آج کل مشکل میں ہے، اس کی جو کرنسی ہے وہ بڑی زبردست ڈی ویلیویشن اس میں ہوئی ہے۔ اسی طرح آپ دیکھیے کہ رشیا کے اوپر انہوں نے پابندیاں لگائیں، گو کہ رشیا نے اپنا مالیاتی سسٹم کچھ نہ کچھ اس نے انتظام کر لیا، آلٹرنیٹیو متبادل نظام انہوں نے کر لیا، لیکن ابھی بھی وہ متبادل نظام پوری دنیا میں رائج نہیں ہے، یا زیادہ ملکوں میں رائج نہیں ہے کہ وہ فائدہ اٹھا سکیں۔ لیکن جب چائنا کی شمولیت ہوگی تو لگتا یہ ہے کہ امریکہ کو بھی پھر آٹے دال کا بھاؤ پتہ لگے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔